بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں ہوں حکیم پروفیسر رائے خالد۔ آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل حکیم رائے خالد۔ ہم آپ کو ہر بیماری اور اس کی علامات اور اس کے علاج کے بارے میں مکمل رہنمائی دیں گے۔ تو حسن و صحت سے متعلق تمام مسائل اور ان کے حل کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہنے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں۔ اگر آپ کو بھی کوئی ایسے مسائل درپیش ہیں تو کمنٹس باکس میں کمنٹس کریں یا دیے گئے نمبر پر کال کریں۔ ہمارے دواخانے کا ایڈریس ہے خالد دواخانہ، چوک ہارنیہ والا، غلہ گودام، اکاڑا۔ آج ہم جس موضوع پر بات کریں گے وہ ہے کھانسی۔ کھانسی مرض نہیں ہے بلکہ یہ ایک علامت ہے۔ کثبۃ الریاح یعنی ہوا کی نالی سے پیدا شدہ آواز ہے جو اعضائے صدر کی غیر طبیعی حرکات سے پیدا ہوتی ہے، جس سے پھیپھڑوں، اس کے پردوں اور دیگر اعضائے صدر کی بے چینی، تکلیف اور اذیت رفع کرنے کے لیے وقوع میں آتی ہے۔ کھانسی کی حرکت بالکل ایسا فعل ہے جیسے معدہ کے لیے ہچکی اور دماغ کے لیے چھینک۔ اس کے 3 اسباب ہوتے ہیں۔ نمبر 1 کیفیاتی و نفسیاتی، مادی و سوزشی، شرکی و عرضی۔ غلط فہمی عام طور پر یہ کوشش کی جاتی ہے کہ کوئی ایسی دوا تیار ہو جائے جو ہر قسم کی کھانسی میں مفید ہو۔ ایسی کوشش عام طور پر دوا فروش اور غیر معالج کرتے ہیں۔ یہ سبق ایلوپیتھی طب سے لیا گیا ہے کیونکہ ایلوپیتھی کمپنیاں ہر علامت کو مرض بنا کر پیش کرتی ہیں اور اس کے لیے بے معنی دوا کا پروپیگنڈا کرتی رہتی ہیں۔ حیرت اس بات کی ہے ایلوپیتھی میڈیکل کونسل ایسی ادویات کو کیسے پاس کرتی ہے۔ ایلوپیتھی میڈیکل کونسل کی گزشتہ 50 سال کی تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں کہ اس نے ایک مرض کے لیے سینکڑوں نہیں ہزاروں ادویات پاس کی ہیں، لیکن ان کا حشر کیا ہوا؟ عرصہ 10 سال کے اندر ان کا نام و نشان نہ رہا اور نہ اس مرض کی نئی ادویات مارکیٹ میں آ گئی۔ اس کی وجہ اس کے سوا کیا ہو سکتی ہے کہ وہ ادویات ناکام تھیں اور تجارتی زاویہ نگاہ سے نئی ادویات مارکیٹ میں بھیجنی پڑی۔ اپنا یہ مقصد حاصل کرنے کے لیے ایلوپیتھی تجارتی میڈیکل کمپنیاں ہر قسم کے زہر اور منشیات کے استعمال سے گریز نہیں کرتی۔ افیون، مارفیا، بھنگ اور دتورا جیسے خوفناک منشیات کو بے دھڑک استعمال کیا جا رہا ہے، جن کا نتیجہ ظاہر ہے کہ جسم انسان میں سٹوک پوائزنگ، رفتہ رفتہ زہر کا اکٹھا ہونا اور بالآخر موت یا ہارٹ فیلور کی صورت پیدا ہو جاتی ہے۔ اس کی دیکھا دیکھی ہمارے ناقابت اندیش اتباع و وید اور
ہومیوپیتھ بھی فوری فائدے کی خاطر فرنگی ادویات کا استعمال بغیر کیفیاتی و مادی اور شرعی صورتوں کے سمجھنے شروع کر دیتے ہیں۔ اس وقت تک مارکیٹ میں کھانسی کے لیے سینکڑوں ادویات بک رہی ہیں، لیکن سب کی عطیانہ صورت ہے، یعنی کھانسی کے لیے اکسیر بتائی جاتی ہیں۔ امراض کی ماہیت اور فصل ادویات سے بالکل واقف نہیں ہیں۔ کھانسی کے اقسام: کھانسی کے بالمفرد اعضاء امراض کی 3 صورتیں ہیں: اعصابی، غدی، عضلاتی، جن کی علامات اور مجربات درج ذیل ہیں۔ ان تینوں اقسام کے اسباب کا مد نظر رکھنا ضروری ہے۔ کھانسی کے بالمفرد اعضاء: کھانسی کے بالمفرد امراض بالمفرد اعضاء امراض کی 3 صورتیں ہیں: تر، گرم اور خشک، جن کی علامات اور مجربات درج ذیل ہیں۔ ان تینوں اقسام کے اسباب کو مد نظر رکھنا ضروری ہے۔ تر کھانسی: اس کھانسی میں اعصاب متاثر ہوتے ہیں، جس سے جسم میں بلغم کی زیادتی، عام طور پر سفید رقیق بلغم پیدا ہوتا ہے، جس کا اخراج بڑی دقت سے ہوتا ہے۔ جسم اکثر ٹھنڈا، اکثر زکام کی صورت، قارورہ سفید یعنی کہ پیشاب سفید اور زیادہ پخانہ، غیر منہضم، کھانسی کی زیادتی میں دل ڈوبتا ہے، بار بار کھانسی سے سر میں درد یا چوٹ پیدا ہوتی ہے اور اکثر قے ہو جاتی ہے۔ یہ اگر مزمن صورت اختیار کر جائے تو کالی کھانسی بن جاتی ہے۔ نسخہ: تخم پیاز، دار چینی، کاکڑا سنگی، تینوں ادویات ہم وزن لے کر صفوف کر کے ملا لیں، بس تیار ہے۔ مقدار خوراک: 1 گرام سے لے کر 3 گرام تک، دن میں 3-4 بار ہمراہ آب تازہ یا نیم گرم دیں۔ گرم کھانسی: اس کھانسی کا تعلق پھیپھڑوں کے غشائے مخاطی سے ہوتا ہے اور غدد کے افعال میں خرابی ہوتی ہے۔ چہرہ و قارورہ میں زردی، بلغم گاڑھا، رقیق و ملا جلا، گلے میں سوزش زیادہ، کبھی جی متلاتا، کبھی مروڑ کی صورت ہو جاتی ہے۔ بعض اوقات پیشاب میں جلن ہوتی ہے۔ زیادتی کی صورت میں ضعف قلب پیدا ہو جاتا ہے۔ نسخہ: بادام مقشر 90 گرام، 7 ملٹھی 12 گرام، گوند کیکر 36 گرام، صفوف بنا لیں، بس تیار ہے۔ 1 گرام سے 3 گرام تک ہمراہ آب تازہ یا مناسب بتر کا استعمال کرائیں۔ سرد کھانسی: اس کھانسی کا تعلق پھیپھڑوں کے ساتھ ہے۔ اس میں چہرہ اور قارورہ میں سرخی، خشکی اور قبض کی زیادتی، ریح شکم کا بکثرت ہونا، دل کا گھبرانا، نبض کا تیز چلنا ہے، حرارت ہو جانا، بلغم کا غلیظ ہونا اور اس کا آسانی سے اخراج نہ پانا وغیرہ۔ نسخہ: گل بانسا 80 گرام، گل بنفشہ 50 گرام، بادیان 30 گرام، صفوف بنا لیں، بس تیار ہے۔ مقدار خوراک: 1 گرام سے 3 گرام تک ہمراہ
آپ تازہ دن میں 3 بار دیں۔ شکریہ۔